अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद अरशद वेलकम यूट्यूब चैनल GM कंप्यूटर टेक। GM कंप्यूटर टेक में आपको खुशामदीद कहता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला से मैं दुआ करता हूँ कि आप जहाँ भी रहें अल्लाह पाक के हिफ्ज़ व अमान में रहें। हमेशा की तरह मेरी छोटी सी गुजारिश होती है कि आप मेरे इस चैनल GM कंप्यूटर टेक को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल के आइकन पर आल पे लाजमी क्लिक करें ताकि आपको हर नई आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुँचे और मेरी वीडियो को मुकम्मल वॉच करें और दूसरों तक शेयर करें। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि हम कामयाब जवान स्कीम जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान में अनाउंस हुई है, इसके ऊपर हम अप्लाई कैसे कर सकते हैं, इसका अप्लाई करने का क्या तरीक़ाकार होता है और इनकी वो कौन सी मशहूर वेबसाइट है जिसके ऊपर हम अप्लाई कर सकते हैं और इनकी मज़ीद जो टर्म एंड कंडीशन है उनको हम स्टडी कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। वीडियो को आगे बढ़ने से पहले छोटी सी गुजारिश कि अगर आपने माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड की तमाम वीडियो को स्टेप बाई स्टेप देखना चाहते हैं, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड को, ऑफिस को, एक्सेल को, इन पेज को आप सीखना चाहती हैं, तो सबसे पहले आपने मेरे इस चैनल GM कंप्यूटर को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुँचे। तो आइए हम चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। सबसे पहले आपने ऐसा करना है कि आपने गूगल क्रोम को आपने ओपन कर लेना है। अब जैसे गूगल क्रोम को आप ओपन कर लेंगे, इसके एड्रेस बार पे आपने यहाँ टाइप करना है कामयाब जवान पाकिस्तान। मैं यहाँ से टाइप कर लेता हूँ कामयाब जवान पाकिस्तान। अब जैसे ही मैं कामयाब जवान पाकिस्तान टाइप करूँगा या कामयाब प्रोग्राम में टाइप करूँगा तो हमारे पास एक नई वेबसाइट ओपन हो जाएगी। मुख्तलिफ वेबसाइट के लिंक हमारे पास ओपन हो जाएंगे। तो टॉप के ऊपर सबसे पहले हमारे पास जो वेबसाइट ओपन हुई पड़ी है यानी कि कामयाब जवान पाकिस्तान .gov.pk, आपने यहाँ क्लिक कर लेना है। या आपने ये ऊपर टॉप पे वेबसाइट दी गई है, वेबसाइट का जो एड्रेस दिया गया इसको आपने अगर आपने एड्रेस बार में टाइप करेंगे तो आपका वही कामयाब जवान पाकिस्तान का प्रोग्राम ओपन हो जाएगा, इसकी वेबसाइट ओपन हो जाएगी। अब मैं ऐसा करता हूँ कामयाब जवान पाकिस्तान के ऊपर मैं क्लिक कर लेता हूँ। अब जैसे मैं कामयाब जवान प्रोग्राम के ऊपर मैं क्लिक करूँगा, मेरे पास एक पेज ओपन हो जाएगा, वेबसाइट का पेज ओपन हो जाएगा। सबसे पहले आपने ऐसा करना है कि इस पेज के ऊपर आपको होम, अबाउट, मीडिया सेंटर, प्रोजेक्ट, अदर यूथ और सर्टिफिकेट, इन्विटेशन और उर्दू, अगर आप यानी कि आप इसको इंग्लिश में भी पढ़ सकते हैं और उर्दू में स्टडी भी कर सकते हैं तो बेहतर है आप पहले इसको, इसकी लैंग्वेज जो है उसकी उर्दू चेंज कर लें। उर्दू लैंग्वेज को चेंज करने के लिए इसके ऊपर टॉप के ऊपर जो उर्दू का हमें एक बटन दिया गया है, इसको हम यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। अब जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, मेरे पास इसकी जो वेबसाइट है कि इसकी जो लैंग्वेज है वो हमारी उर्दू पैटर्न में चेंज हो जाएगी। मैं ऐसा करता हूँ, मैं उर्दू के ऊपर मैं क्लिक कर लेता हूँ और जैसे ही मैं उर्दू के ऊपर मैं क्लिक करूँगा, कुछ ही दिन में, कुछ ही टाइम में, कुछ ही वक्त में ये इसकी जो लैंग्वेज है वो चेंज हो जाएगी, यानी कि इंग्लिश से उर्दू की तरफ कन्वर्ट हो जाएगी। अच्छा, अब इसमें सबसे पहले आपको ये दिखाया गया कि आपने मीडिया सेंटर, प्रोजेक्ट्स और नौजवानों पर, और यहाँ पे अब ऐसा करना है कि सबसे पहले आएंगे प्रोजेक्ट्स के ऊपर आप क्लिक करेंगे। प्रोजेक्ट्स के ऊपर क्लिक करने के बाद एक हमारी ऑप्शन होती है लोन स्कीम, स्कॉलरशिप, नेशनल यूथ काउंसिल, वज़ीर आज़म, टाइगर फोर्स। अब आपने ऐसा करना है कि आपने लोन स्कीम के ऊपर आपने क्लिक कर लेना है। अब जैसे ही लोन स्कीम के ऊपर आप क्लिक करेंगे, इसकी वेबसाइट का एक नया पेज ओपन हो जाएगा। अब जैसे ही इसका नया पेज ओपन हो जाएगा, इसमें आपको थोड़ा सा उर्दू में बताया गया है। मैं थोड़ा सा इसका जो जूम साइज़ है वो इसको मैं इंक्रीज़ कर लेता हूँ, बढ़ा लेता हूँ। जब इसको वेबसाइट को हम थोड़ा सा इसको व्यू को हम जूम को इसको हम इंक्रीज़ कर लेते हैं तो सबसे पहले इसके ऊपर हमें कुछ हदायत मिलती हैं। अक्सर ये सवाल पूछा जाता है कि इस लोन पे स्कीम पे अप्लाई करने के लिए एज की क्या लिमिट है, तो उन्होंने यहाँ मेंशन खुद भी कर दिया है कि यानी कि इस स्कीम से 21 से 45 साल के तमाम पाकिस्तानी मुस्तफिद हो सकते हैं जो कारोबार करने की सलाहियत रखते हैं, जबकि आईटी और ई कॉमर्स के शोबे में कारोबार करने के लिए उम्र की कम से कम हद 18 साल है। यूथ इंटर्नशिप स्कीम के ज़रिए आप पाकिस्तान में कहीं भी अपना कारोबार शुरू करने या पहले से मौजूदा कारोबार को बढ़ाने के लिए कर्ज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इस स्कीम के तहत कर्ज हासिल करने के लिए हमारी वेबसाइट पे ऑनलाइन अब दरख्वास्त पुर करें। वाज़ेह है कि दरख्वास्त जमा कराने की सहूलत सिर्फ हमारी वेबसाइट पर मौजूद है। इसमें ये मैसेज हमें दिया गया है कि इस स्कीम के 21 से लेकर 45 साल तक पाकिस्तानी इससे मुस्तफ़िद हो सकते हैं, इसके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं,
لیکن وہ جو جو اسٹوڈنٹ ہیں اور جو ای کامرس کے شعبے میں کاروبار کرنا چاہتے ہیں، جبکہ آئی ٹی کے شعبے میں کاروبار کرنا چاہتے ہیں، ان کی جو ایج رکھی گئی ہے وہ 18 سال ہے۔ اور دوسرا ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ آپ صرف اور صرف آن لائن اپلائی ہی کر سکیں گے، جو کہ ان کی یہی ویب سائٹ ہے، ان کی ویب سائٹ کے اوپر آپ فارم فل اپ کریں گے۔ اس کے علاوہ آپ بینک میں نہیں جائیں گے، اور بینک میں آپ کو کہیں بھی جانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ یہ تمام پروسیس آن لائن اپلائی کریں گے۔ دوسرا ہمیں ایک اور میسج دکھایا گیا ہے کہ اس قرض کی رقم کو 3 درجوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ قرض کی نمبر ٹیئر 1 اس نے 1 بتایا ہے، یعنی کہ ٹیئر نمبر 2 بتایا ہے، اور ٹیئر نمبر 3 بتایا ہے، یعنی کہ 3 حصوں میں اس قرض کی رقم کو تقسیم کیا گیا ہے۔ پہلا جو انہوں نے ٹیئر نمبر 1 ہے کہ اس میں انہوں نے قرض کی رقم جو ہے 1 لاکھ سے 10 لاکھ تو انہوں نے رکھی ہے، اور دوسرے انہوں نے ٹیئر میں یعنی کہ قرض کی رقم جو ہے وہ 10 لاکھ سے 1 کروڑ تک رکھی ہے، اور اس کی جو تیسری ٹرم اینڈ کنڈیشن ہے اس میں انہوں نے رکھی ہے کہ قرض کی حد جو ہے وہ جو رقم ہے 1 کروڑ سے لے کے 2.5 کروڑ تک رکھی ہے، یعنی کہ اس لون کو 3 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ تیسرا جواب اس کے آپ نیچے میں اسکرول بار کو جب اس کے میں نیچے میں لے آؤں گا، اس کے اوپر ہمارے کچھ آپشن آ جاتے ہیں، یعنی کہ قرض کے لیے اپلائی کریں، اپنی درخواست کا سٹیٹس چیک کریں، یا قرض کی واپسی کا حساب اور رہنمائی کے لیے ہمارا یعنی کہ سیکشن درخواست پر کرنے کا طریقہ ویڈیو میں دیکھیں، درخواست پر کرنے کا طریقہ اردو میں پڑھیں، اور درخواست پر کرنے کا طریقہ انگلش میں پڑھیں۔ یہ کچھ یعنی کہ سوالات ہوتے ہیں جو عموماً پوچھے جاتے ہیں کہ کیا متعلقہ بینک میں جا کر اسی قرض کی اسکیم کے اپلائی کر سکتے ہیں، جو کہ انہوں نے ہمیں جواب دیا نہیں، آپ صرف اور صرف ہمارے کامیاب جوان پروگرام کے آفیشیل ویب سائٹ پر جا کر آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا غیر ممالک میں رہائش پذیر پاکستانی اپلائی کر سکتے ہیں، جو کہ انہوں نے خود ہی جواب دیا ہے کہ غیر ممالک پاکستان یہ اسکیم صرف پاکستان کے رہائشیوں کے لیے ہے۔ تیسرا سوال انہوں نے یہ کہ کیا سرکاری ملازمین اپلائی کر سکتے ہیں، اور انہوں نے خود ہی جواب دیا کہ نہیں، سرکاری ملازمین کے لیے اس اسکیم میں اپلائی کرنا قطعی ممنوع ہے۔ اور اس میں جو ایک سوال لاسٹ دیا گیا کیا کسی جنس کو زیادہ کس جنس کو زیادہ ترجیح دی جائے گی، انہوں نے لکھا کہ اس اسکیم میں جنسی تفریق نہیں ہے اور سب کو برابر موقع دی جاتے ہیں، تاہم زمینی حقائق کو مد نظر رکھتے ہوئے اور منصفانہ جنسی حقوق کی حفاظت کے لیے کم از کم 25% خواتین کے لیے مختص کیا گیا ہے۔ اور انہوں نے ایک درخواست دیا گیا کہ درخواست گزار کے لیے تعلیمی قابلیت کی حد کیا ہے، جو کہ اکثر ہمیں سوالات پوچھا جاتا ہے، جو کہ انہوں نے خود ہی بتا دیا ہے اس اسکیم کے اوپر، کہا جی کہ عموماً تعلیمی قابلیت لازمی نہیں ہوتی، لیکن حتمی فیصلے کے دوران آپ کے حق میں فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے۔ برکیف وہ کاروبار جن میں مخصوص قابلیت، ڈپلومہ، سرٹیفکیشن یا لائسنس درکار ہو، درخواست گزار کی قابلیت اس کے مطابق ہونا ضروری ہے۔ یعنی کہ کوئی بھی ایسا کوئی کاروبار آپ کرنا چاہتے ہیں، یعنی کہ آئی ٹی کے طور آپ کوئی کاروبار کرنا چاہتے ہیں، یعنی کہ اگر آپ نے کوئی انسٹیٹیوٹ اوپن کرنا ہے یا آپ نے آئی ٹی کا انسٹیٹیوٹ اوپن کرنا ہے، تو اس کے لیے آپ کو ڈپلومہ ہولڈر کمپیوٹر کا ہونا ضروری ہے۔ تو یہ بہت دیکھا جاتا ہے۔ مثلا اگر آپ کوئی اسی اور شعبے میں کوئی آئی ٹی میں یا کوئی ای کامرس کوئی آپ کاروبار کرنا چاہتی ہیں، تو ان میں سب سے پہلے آپ یہ دیکھا جائے گا اس کی قابلیت کیا ہے، اور اس کے متعلق آگے ان کا فیصلہ کیا جائے گا۔ اگر آپ نے مزید اور کوئی سوالات کرنے ہیں، تو آپ نے جہاں ان کی ویب سائٹ پر مزید سوالات کی ایک آپشن پر کلک کریں گے، جیسے ہی ہم کلک کریں گے ان کا ایک پیج اوپن ہو جائے گا۔ اس پیج کے اندر تمام کے تمام وہ سوالات ہیں جو ہمارے ذہن میں آتے ہیں، تو اس کو ہم دوبارہ بیک کر لیتے ہیں۔ اور انہیں یہ بتایا گیا کہ اسکیم میں شامل بینک کون کون سے، یعنی کہ آپ سرائی بینک سے قرض حاصل کر سکیں گے، سندھ بینک سے قرض حاصل کر سکیں گے، اس کے علاوہ آپ نیشنل بینک آف پاکستان سے بھی قرض حاصل کر سکیں، یو بی ایل بینک سے بھی آپ قرض حاصل کر سکیں گے، اے بی ایل بینک سے بھی آپ قرض حاصل کر سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلے ہم اس کو اسکرول بار کو ہم ٹاپ پہ لے جاتے ہیں۔ ٹاپ پہ جب ہم لے جاتے ہیں، اس میں لکھا ہوتا ہے کہ درخواست پر کرنے کا طریقہ یا قرض کی واپسی کا ادائیگی کا حساب۔ یہ بہت ہی اہم چیز ہے۔ بہت سے ہمارے نوجوان یہ پوچھتے ہیں کہ قرض کی واپسی کا حساب کتاب کیا ہوگا، یعنی کہ اگر کوئی بندہ 5 لاکھ قرض لیتا ہے تو اس کو جس کی جو ماہانہ قسط ہوگی وہ کتنی ہوگی، اور وہ قسط وہ کیسے وہ پے کرے گا، یہ تمام طریقہ انشاءاللہ آپ کو اگلی ویڈیو میں تفصیل سے میں بتاؤں گا۔ دوسرا یہ ہوتا ہے کہ کچھ لوگ اگر اپلائی کر لیتے ہیں، تو اپلائی کرنے کے اگر کوئی درخواست کا سٹیٹس چیک کرنا چاہتے ہیں، تو آپ یہاں ان کی ویب سائٹ سے اپنی اپلیکیشن کا سٹیٹس بھی چیک کر سکتے ہیں، جو کہ ان کی ویب سائٹ پہ دیا گیا ہے۔ ایک اور طریقہ یہ ہے کہ قرض کے لیے اپلائی کریں۔ انشاءاللہ قرض کے اپلائی کے طریقہ بھی انشاءاللہ آپ کو اگلی ویڈیو میں تفصیل سے یہ میں بتاؤں گا کہ ہم قرض کے لیے اپلائی کیسے کر سکتے ہیں۔ ملے گی انشاءاللہ
اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔